سارة ايك منت یہ ہے ڈیڈ باڈی ریکاور کر کے لے کر آیا اور یہ ہے کریش سائٹ یہ ہے بنگا جاک بنگلے جاک اور یہ ہے ریٹریول ٹیم سارے ایک منٹ یہ ہے ڈیڈ باڈی ریکور کر کے لے کر آیا اور یہ ہے کریش سائٹ یہ ہے بنگا جاک بنگلے جاک اور یہ ہے ریٹریول ٹیم Thank you.